made a commitment to help this region recover, to rebuild, to become stronger, and to be more ready for disaster next time. امریکہ نے سیلاب متاثرہ علاقوں میں خوراک کے بحران پر قابو پانے کے لیے مزید 16 million dollars کی امداد کا اعلان کر دیا. ڈپٹی ایڈمنسٹریٹر یو ایس ایڈ ایزوبیل کولمن اور امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کا خیر پور میں سیلاب متاثرہ علاقوں کا دورہ. خواتین نے خوراک تقسیم کی. ایزوبیل کولمن کا کہنا تھا سہولتیں ناکافی ہیں اس لیے مزید امداد دی جائے گی. ڈونلڈ بلوم نے کہا 16 lakh سے زائد بچے خوراک کی قلت کا شکار ہیں.